اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین آج ہم اس ویڈیو میں ایک ایسی چیز کا ذکر کریں گے جس کا سن کر آپ سب حیران ہو جائیں گے جی ہاں ناظرین ہمارا آج کا ٹاپک ہی بہت دلچسپ ہے اور وہ ہے سائنتھیٹک میٹ یا لیبورٹری میں تیار کردہ گوشت خواتین حضرات حال ہی میں لندن کی ایک یونیورسٹی کے پروفیسر ڈاکٹر مارک پوسٹ نے لیبورٹری میں مصنوعی گوشت بنا کر سب کو سکتے میں ڈال دیا ہے اس گوشت کی خاصیت یہ ہے کہ یہ خود بخود بڑھتا رہتا ہے اور ایک اندازے کے مطابق ایک سٹیم سیل سے 10 ملین کی مقدار سے گوشت حاصل کیا جا سکتا ہے اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس گوشت کو کھایا بھی جا سکتا ہے خواتین و حضرات سائنتھیٹک میٹ کو سمجھنے کے لیے میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ جب ماں کے پیٹ میں بچہ بننے کا آغاز ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ ایک خلیہ ہوتا ہے خلیے کے بارے میں تو ہم سب جانتے ہی ہیں کہ یہ زندگی کی اکائی ہے اور کسی بھی جاندار کا جسم چھوٹے چھوٹے ذروں سے مل کر بنا ہوتا ہے ان ذرات کو خلیے یا سیلز کہتے ہیں اور ماں کے پیٹ میں موجود بچے کے آغاز کا واحد اور پہلا خلیہ سٹیم سیل کہلاتا ہے ناظرین سٹیم سیل وہ سیل ہوتا ہے جو جسم کو کسی بھی حصے میں تبدیل کر سکتا ہے مطلب وہ دل پھیپھڑے گردے ہاتھ پاؤں ان میں سے کوئی بھی چیز بننے کی صلاحیت رکھتا ہے اور کسی بھی جاندار کا سارا جسم مسلز پر مشتمل ہوتا ہے یا پھر یوں کہیں کہ مسلز گوشت بناتے ہیں جسم کا کوئی بھی حصہ اگر آپ کہیں گوشت والا ہے تو وہ مسلز ہی ہیں اب جیسا کہ میں نے پہلے وضاحت کی ہے کہ سٹیم سیل جسم کا کوئی بھی حصہ بننے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو آپ کو یہ بات آسانی سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ مسلز یا پٹھے بھی سٹیم سیل سے بنتے ہیں اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ سٹیم سیلز کو کنٹرول میں لا کر جسم کا کوئی بھی حصہ بنایا جا سکتا ہے جس میں مسلز بھی شامل ہیں خواتین و حضرات ڈاکٹر مارک پوسٹ نے سٹیم سیلز کو ایک لیبورٹری کی پلیٹ جس کو سائنس کی زبان میں کلچر پلیٹ کہتے ہیں اس میں رکھ کر اس پر پروٹین اور کچھ مزید کیمیکل ڈالے اور اس کو وہی ایٹموسفیر دیا جو ماں کے پیٹ میں بچے کو بڑھنے کے لیے درکار ہوتا ہے اس میں درجہ حرارت آکسیجن پانی معدنیات نمکیات چکنائی اور پروٹین وغیرہ شامل ہیں ان سب چیزوں کو لیبورٹری کی زبان میں میڈیم کا نام دیا جاتا ہے اس طرح یہ سٹیم سیل آہستہ آہستہ بڑھنا شروع کر دیتا ہے خواتین حضرات کیونکہ ڈاکٹر مارک پوسٹ نے سٹیم سیل صرف مسلز کا استعمال کیا تھا تو یہ سیل صرف گوشت میں ہی تبدیل ہو سکا کیونکہ مسلز کی جب گروتھ ہوتی ہے تو صرف گوشت بنتا ہے لیکن ڈاکٹر مارک پوسٹ کے مطابق گوشت کے علاوہ جسم کے کسی بھی حصے سے سٹیم سیل کو استعمال کر کے ویسا ہی جسم کا حصہ بنایا جا سکتا ہے اور اس سے مریضوں کا علاج کیا جا سکتا ہے ان کا مزید کہنا ہے کہ جس کا دل دماغ پھیپھڑے ہاتھ پاؤں یا گردے وغیرہ خراب ہو جائیں مستقبل میں انہیں پھر سے صحت مند کیا جا سکتا ہے ناظرین یہاں پر ایک وضاحت بہت ضروری ہے کہ سٹیم سیلز کو بنانے کا آخر مقصد کیا ہے اور اس کی ضرورت کیوں پیش آئی خواتین حضرات جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ انسانی آبادی بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے جس تیزی سے آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے اتنی ہی تیزی سے زمین پر خوراک اور پانی کی قلت ہو رہی ہے ناظرین اسی خوراک کی کمی کو مد نظر رکھتے ہوئے سٹیم سیل بنایا گیا گائے بھینس یا بکری جسے ہم بڑی مشقت کے ساتھ بڑا کرتے ہیں تاکہ ان سے گوشت کی مقدار حاصل کی جائے سٹیم سیل کے ذریعے وہی گوشت بہت کم وقت میں بغیر کسی محنت کے حاصل کیا جا سکتا ہے لیکن میرا خیال ہے کہ آپ اس گوشت کو پاکستان میں نہیں دیکھ سکیں گے کیونکہ یہ گوشت پاکستان میں بعد میں آئے گا اس سے پہلے بہت سارے فتوے آئیں گے خواتین حضرات ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ